बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जुलाई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज बड़े अहम केस की समाअत हुई है और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का केस था, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को गालियाँ दी गई थी। ना सिर्फ उसके ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई और 4 रुकनी बेंच ने बड़ा फ़ैसला दिया है, बल्कि इस पूरी ब्लेम गेम के पीछे, गालियाँ निकलवाने के पीछे जिसका हाथ है और वो बिलावल जरदारी है। मैं और आप जानते हैं अब FIA को फ्री हैंड मिल गया है बिलावल जरदारी एंड गैंग के ख़िलाफ़, और सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा फ़ैसला लिखवाया है। बड़ी अहम डिटेल्स है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। साथ हम बात करेंगे हाफिज़ साद रिजवी जो कि TLP के सरबराह हैं, उनको आज लाहौर हाई कोर्ट में पेश किया गया था। बड़ी अहम समाअत हुई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन पहले मैं आपको बताता चलूँ, हमने कुछ दिन पहले डिस्कस किया था कि लाहौर में अनोखा वाक़या पेश आया था और जो मजिस्ट्रेट है, स्पेशल मजिस्ट्रेट, उसने काशिफ नाम था स्पेशल मजिस्ट्रेट का, उन्होंने क्या किया कि एक सस्ती सब्ज़ी बेचने वाले वकास के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया। पहले उसको गिरफ़्तार करवाया, गिरफ़्तारी के बाद अदालत ने उसको रिहा कर दिया था, फिर एक और मुकदमा दर्ज कर दिया था। लेकिन जो स्पेशल मजिस्ट्रेट थे उनकी तो छुट्टी हो गई, उनको तो मुअत्तल कर दिया गया और उनको वहाँ से हटा दिया गया, उनसे ज़िम्मेदारियाँ ले ली गई। लेकिन वो गरीब, क्योंकि मुकदमा फ़ाइल हुआ तो मुकदमा तो अपने प्रोसेस ही ख़त्म होगा, उसने आज एडिशनल सेशन जज साहिर इस्लाम साहब की अदालत से अबूरी ज़मानत हासिल की है। मुलज़िम का नाम मोहम्मद वकास है। ये सब्ज़ी फ़रोख्त करने वाला है, सब्ज़ी फ़रोश है और सस्ती सब्ज़ी बेचने के इल्ज़ाम में इसके ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज किया गया था। अदालत ने मुलज़िम मोहम्मद वकास की जो दरख्वास्त ज़मानत है उसको मंजूर करते हुए अबूरी ज़मानत को, इंटरम बेल को 7 जुलाई को रिकॉर्ड तलब कर लिया है केस का, और 7 जुलाई को मज़ीद अब रिकॉर्ड के बाद अदालत देखेगी कि आया इस केस को मज़ीद लेकर चलना है या इस केस को मंजूर करना है, इनकी जो दरख्वास्त ज़मानत है उसको कंफर्म करना है। ये जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं रेवंड अदनान रशीद, उन्होंने भी ये कहा था कि जो ये तमाशा लगाया हुआ है आप लोगों ने, और जो स्पेशल मजिस्ट्रेट थे उनसे काफ़ी उनकी सरजनिश की थी, और मैं समझता हूँ कि ब्यूरोक्रेसी ने किरदार अच्छा अदा किया है कि उसको काम से हटा दिया गया है, क्योंकि वो परेशानियाँ और प्रॉब्लम्स खड़ी कर रहे थे। दूसरी तरफ जो मामला है, और वो बड़ा अहम मामला है हाफिज़ साद रिजवी का। आप जानते हैं कि उनको जो एग्जेक्टिव ऑर्डर है नज़रबंदी का, उसके तहत 90 दिन के लिए नज़रबंद किया गया था। पहले उनकी रिहाई के लिए भी कोशिशें की गई, पहले चीफ जस्टिस कासिम खान साहब के पास भी ये मामला गया, इसके अलावा जो एक ऑनरेबल जज साहब थे उनकी अदालत में भी ये मामला गया, लेकिन उनको किसी भी तरह से कोई रिलीफ नहीं मिल रहा था। लेकिन अब जो वज़ीर आला पंजाब हैं उन्होंने एक रेफरेंस भेजा था, जब 90 दिन का जो मुकम्मल हो जाए नज़रबंदी का पीरियड, तो उसके बाद अगर तौसी करनी हो तो फिर एक बेंच बनाया जाता है जो रेफरेंस के ऊपर समाअत करता है। अब रेफरेंस बनाया था जो वज़ीर आला पंजाब हैं उन्होंने, और वो था कि ना सिर्फ हाफिज़ साद रिजवी बल्कि इनके साथ जो 2 शरीक मुल्ज़मान हैं उनकी नज़रबंदी में भी, क्योंकि उनकी 90 दिन पूरे होने वाले हैं, अभी पूरे हुए नहीं लेकिन पूरे होने वाले हैं, इस वजह से रेफरेंस पर कार्रवाई शुरू हो गई थी। उस रेफरेंस पर जो बेंच बना जो इस रेफरेंस को सुनेगा, और ये जो नज़रबंदी के कवानीन है उसके तहत जो हाई कोर्ट के जजेस पर मुश्तमिल एक जो बेंच होगा, जो 90 दिन के बाद तौसी करने का इख्तियार उसके पास होगा कि चाहे तो वो जो रेफरेंस होगा तौसी का उसको मंजूर कर ले, चाहे तो उसको मुस्तरद कर दे। जस्टिस मलक शहजाद साहब की सरबराही में ये 3 रुकनी बेंच था, जिसमें जस्टिस आलिया नीलम साहबा भी थी और जस्टिस सदाकत अली खान साहब भी थे। मलक शहजाद साहब और जस्टिस आलिया नीलम साहबा को आप जानते हैं, मॉडल टाउन सानिया मॉडल टाउन केस में जो JIT को सस्पेंड करने वाले कासिम खान साहब के साथ ये ऑनरेबल 2 रुकनी बेंच था, और फिर ये ऑनरेबल 2 रुकनी बेंच ही था जिन्होंने एडवोकेट जनरल के इस्तफसार पर जिन्होंने सवाल किया था कि जनाब किस कानून के तहत बगैर नोटिस किए आपने ये JIT सस्पेंड कर दिए, तो उस पर फिर तौहीन अदालत की कार्रवाई भी इन्हीं 2 जजेस ने शुरू की थी। 3 रुकनी बेंच था, और 3 रुकनी बेंच ने जो लॉ ऑफिसर थे जो पंजाब हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे थे उनके सारी बातें सुनी। लॉ ऑफिसर का ये कहना था कि ये अमन व आमा के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरा है, इन्होंने पहले भी धरने दिए हैं, इतने पुलिस वालों की जान ले ली गई है, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का तमाशा बनाया है, और अब अगर इनके तौसी नहीं दी जाती तो ये बाहर जाके फिर वही अमन व आमा को ख़राब करेंगे, और अमन व आमा के लिए ये और नक्स अमन के लिए ये उसका उसकी वजह बनेंगे।
جب یہ سارے آرگومنٹس ہوئے تو کیونکہ ملک شہزاد صاحب کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ تھا، تو یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے اس کو عدالت نے دیکھتے ہوئے جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھا اس کا ریفرنس مسترد کر دیا اور کہا کہ مزید توسیع کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس پر وہاں پر نعرے بازی بھی ہوئی کیونکہ بہت زیادہ سیکیورٹی تھی اور بہت زیادہ وہاں پر سیکیورٹی اور پولیس تھی، تو وہاں پر نعرے بازی ہوتی رہی حافظ سعد رضوی کے حق میں، لیکن بہت زیادہ لوگوں کو مجمع نہ لگنے دیا گیا اور پولیس نے لوگوں کو باہر ہی روک لیا تھا روڈوں پر، اور جس کی وجہ سے جو لاہور ہائی کورٹ کا انوائرمنٹ ہے وہ ٹھیک رہا۔ اب کیا ہے، توسیع نہیں ہوگی تو پھر حکومت کے پاس اگلے بھی آپ جانتے ہیں کہ ان کے پاس اگلا راستہ بھی ہے، اور وہ ہے 780 کے تحت جو مقدمات درج ہیں پھر ان میں نامزد کر دیں گے، پھر جو ریمانڈ شروع ہو جائے گا، پھر ریمانڈ کے بعد جو معاملہ ہے ان کا بیل کا، پھر آگے ٹرائل ہوگا، تو وہ پھر ساتھ ساتھ وہ معاملہ الگ ہے۔ یہ تھا کہ نظر بندی کا یہ اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ پھر نہ کوئی بیل ہوتی ہے، نہ کوئی ریمانڈ ہوتا ہے، نہ کہیں پیش کرنا پڑتا ہے، نہ اس کی وجہ سے کوئی سیکیورٹی کے لیے انتظامات کرنے پڑتے ہیں۔ تو اس میں اب حکومت دیکھیں کیا اس ریفرنس کے اخراج کے خلاف اپیل کرے گی، یا وہ اب ان کا نام کسی اور لسٹ میں ڈال کے یا کسی اور کیس میں ان کو نامزد کر کے تو پھر ان کی گرفتاری ڈالی جائے گی۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے توہین عدالت کیس کا، اور یہ سیاسی رہنما ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے مسعود الرحمان عباسی۔ مسعود الرحمان عباسی کے خلاف آج 4 رکنی بینچ تھا، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں 4 رکنی بینچ نے سماعت کی، اور ساتھ عدالت نے سوال پوچھا کہ آپ نے، جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے کہا کہ آپ وہی ہیں جو کہتے تھے کہ بلائیں مجھے عدالت میں آپ کو اوقات یاد دلاؤں گا، تو آنریبل جج نے کہا آپ آ گئے ہیں، اب اوقات یاد دلائیں۔ جب یہ بات کی تو اس کے بعد اس کے پاس تو کوئی جواب ہی نہیں تھا۔ انہوں نے کہا، جو ملزم تھا مسعود الرحمان عباسی، انہوں نے کہا جناب میرے گھریلو جھگڑے ہیں، رشتے کے بڑے معاملات ہیں، میں بڑا ہی پریشان تھا اور میں اس پریشانی کی وجہ سے یہ ساری کی ساری باتیں نکلیں۔ مظہر علی اکبر نقوی صاحب بڑے دبنگ جج ہیں، انہوں نے استفسار کیا، اٹارنی جنرل صاحب بھی موجود تھے، انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ آپ نے کوئی گھریلو جھگڑوں کے چکر میں یہ سارا کچھ نہیں کیا، آپ ڈرامے کسی اور کو سنائیے گا، یہ کوئی پری پلان تماشا تھا اور پری پلان طریقے سے ہوا اور آپ نے ہوش و حواس میں کہا، کوئی اتنی بڑی بڑی باتیں بغیر ہوش کے نہیں کہتا، اور آپ کس کی اعماء پر کام کر رہے تھے، کس کے کہنے پر یہ سارا کچھ کہہ رہے تھے؟ یہ ایک بڑا سوال اٹھایا آنریبل جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے۔ نقوی صاحب نے اس کیس کے اندر جو ملزم ہے، ملزم کا جو بیان میں آپ کو مختصر پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ مسعود الرحمان عباسی نے کہا کہ والدہ کی وفات اور گھریلو جھگڑے تھے، اس کی پریشانی کی وجہ سے یہ ساری بات مجھ سے ہوئی اور میں اس پر معافی مانگتا ہوں۔ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے ریمارکس دیے کہ جو گفتگو آپ نے کی وہ کس کو متاثر کرنے کے لیے تھی؟ کیا وہ آپ اپنی پارٹی کو متاثر کرنا چاہتے تھے کہ میں بھی ایک لیڈر ہوں؟ کس کو متاثر کرنے کے لیے تھی؟ ساتھ آنریبل جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے حکم جاری کیا، FIA کھوج لگائے کس کے کہنے پر تقریر کی گئی، یہ تقریر باقاعدہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کی گئی، اور بغیر سوچے سمجھے منصوبے کے یہ تقریر ممکن ہی نہیں، یہ اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں یہ کر ہی نہیں سکتا، اور یہ سارے کا سارا ایک ڈرامہ تھا۔ اور FIA کو آنریبل سپریم کورٹ نے حکم جاری کیا کہ اب اس پورے معاملے کی کھوج لگا کے عدالت کو آگاہ کریں کہ یہ کس کو خوش کر رہا تھا، کس کی ایما پر جو یہ تقریر کر رہا تھا، اور اس کے پیچھے کون تھا، اس کا منصوبہ ساز کون تھا جو ان سارے معاملات کو دیکھ رہا تھا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی بات جب نکلے گی تو دور تلک جائے گی، بات جیسے ہی شروع ہوگی تو وہ بلاول ہاؤس جائے گی، کیونکہ بلاول ہاؤس کے کہنے، بلاول ہاؤس میں بغیر منصوبہ سازی کے یا ان کی جو کنسپائریٹری تھیوری ہے اس کے بغیر تو یہ کچھ نہیں ہونے والا، اس کے بغیر تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا سندھ میں۔ تو مسعود الرحمان عباسی کے کیا اوقات کہ وہ چیف جسٹس کو یہ کہے کہ آپ مجھے بلائیں، میں آپ کو اوقات یاد دلا دوں گا، اور آج وہ عدالت کے سامنے روتا رہا، عدالت کے سامنے منت سماجت کرتا رہا، لیکن عدالت نے ان کی منت سماجت کو رد کر دیا۔ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے استفسار کیا کہ آپ نے اس سے پہلے بھی کسی نے ایسی تقریر کی تھی کہ کبھی کوئی گھریلو جھگڑا ہو جائے اور فیملی میٹر ہو، کوئی ایسی بھی تقریر کرتا ہے؟ عمر عطا بندیال صاحب نے فرمایا کیا آپ سے پہلے بھی کسی نے ایسی تقریر کی تھی؟ جسٹس اعجاز الحسن صاحب بولے اور انہوں نے فرمایا آپ کہہ رہے تھے کہ عدالت بلائے
تو اوقات یاد دلاؤں گا، عدالت نے بلا لیا ہے، اب آپ ہمیں اوقات دکھائیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری کیا اوقات ہے۔ اور جو عدالتوں کو گالیاں دیتے ہیں اور عدالتوں کے سامنے بدمعاشی کرتے ہیں اور عدالتوں کا جو انوائرمنٹ ہے اس کو خراب کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو ٹھیک کرنا ہمیں آتا ہے، جس پر مسعود الرحمان عباسی نے ہاتھ جوڑ لیے اور عدالت سے کہا جناب میں غریب آدمی ہوں، میں عدالت سے معذرت کرتا ہوں۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے استفسار کیا، آپ نے کس بنیاد پر چیف جسٹس کو سیکٹر انچارج کہا؟ آپ کی جرت کیسے ہوئی کہ آپ نے سیکٹر انچارج کہا؟ آپ کے پاس کون سی ایسی دستاویز تھی یا کون سا ایسا ڈاکومنٹ تھا جس کی بنیاد پر آپ نے اتنا بڑا الزام لگایا؟ چیف جسٹس پر حرام کی کمائی کا الزام آپ نے کیسے عائد کیا؟ جواب دیں۔ اب آپ بولتے کیوں ہیں؟ اب روتے کیوں ہیں؟ اب آپ رونے سے نہیں معاملہ حل ہوگا، ہم وہاں پیچھے تک جائیں گے جو سارے کے سارے معاملے میں ملوث ہے اور جو انوالو ہے، اور آپ کو بھی جواب دینا پڑے گا۔ اور عدالت نے جو ہے وہ مسعود الرحمان عباسی نے کہا میں پاؤں پکڑ کر معافی مانگتا ہوں، 2 بیویاں اور 7 بچے ہیں، اکیلا کمانے والا ہوں۔ سپریم کورٹ نے کہا آپ ان باتوں کو چھوڑ دیں، ہم ان باتوں کو نہیں جانتے، جب آپ گالیاں دے رہے تھے تب آپ کو شرم آنی چاہیے تھی، اب آپ کے خلاف فرد جرم عائد ہوگی۔ اور عدالت نے جو ان کے خلاف فرد جرم کی کارروائی ہے اس کے لیے جو کیس ہے اس کو ملتوی کر دیا۔ اب اس کے خلاف، اس ملزم کے خلاف آج کیس کا فیصلہ ہو گیا کہ توہین عدالت پہ فرد جرم عائد ہوگی، وہ فیصلہ لکھوا دیا اور ایف آئی اے کو حکم جاری ہو گیا کہ کھوج لگائیں کہ کون کون اس کے پیچھے تھا، اور پھر جو نام بڑے بڑے آئیں گے اور اس میں پہلا نام بلاول زرداری کا آئے گا۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔